अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम छठे पारे का आगाज करेंगे और हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसमें हमें क्या अहकामात दिए हैं। उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी हदीस सुनाना चाह रही हूँ कि सुनन अबू दाऊद में रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी को नेकी की दावत देता है और उस दावत से जितने लोग भी उस पर अमल करते हैं उनको उसका सवाब मिलेगा, लेकिन दावत देने वाले को उसका उतना ही सवाब मिलेगा जितना अमल करने वाले को है। आप जरा देखें कितनी बड़ी बात है कि हम किसी को नेकी की तलकीन करते हैं, कोई अच्छी बात कहते हैं और वो अमल कर लेता है तो उसको तो सवाब मिलेगा, लेकिन हमारे नामे अमाल में भी उतना ही सवाब मिलेगा और अमल करने वाले के सवाब में कोई कमी नहीं होगी। तो इसलिए मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगी कि आप दौरा कुरान सारे अपने लव वंस को भेज दें। जितने लोगों को आप जानते हैं, हो सकता है किसी की जिंदगी बदल जाए, हो सकता है वो किसी एक आया को उसके दिल में उतर जाए, उसको लगे कि ये काम मुझे करना है। और जब तक वो ये काम करते रहेंगे, देखिए हमारी जिंदगियों में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे नाम माल भी भरते रहेंगे। और जो किसी को कोई बुराई की तलकीन करता है या बुराई की दावत देता है तो उसके जितने लोग उस पर अमल करते हैं उनको गुनाह मिलता है, लेकिन जिसने बुराई की दावत दी, जिसने बुराई का बात किसी को बताई, तो उसको भी उन सारे अमल करने वालों के बराबर ही गुनाह मिलेगा। अल्लाह अकबर। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे नाम अमाल को भर दे नेकियों के साथ, ताकि क़यामत के दिन हम नूर के मेंबरों पे बैठें। तो आज इंशाल्लाह हम छठे पारे का आगाज करते हैं और देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या फरमाया है। हाँ जी, एक और बात मुझे याद आई कि आप लोगों ने ये कहा है कि आवाज थोड़ी कम आ रही है और थोड़ी सी आई थिंक पिक्चर क्वालिटी थोड़ी सी आपको ऐसे लग रही है। मैं पाकिस्तान में हूँ, मेरे लिए इस मुमकिन नहीं है ये सारी चीजें करना। इंशाल्लाह जब मैं वापस ईस्टर्न जाऊंगी 8th रोजे पे, इंशाल्लाह मैं वापस अपने घर पे होंगी, तो वहां पे आप लोगों को इंशाल्लाह ये प्रॉब्लम नहीं होगी। अभी आप थोड़ा सा मेरे साथ ये बर्दाश्त कर लें। आवाज के लिए मैंने बल्कि कल माइक मंगवाने की कोशिश कर रही हूँ, कल अगर मुझे मिल जाता है तो वॉइस क्वालिटी और भी बेहतर हो जाएगी। थोड़ा सा आप भी सब्र करें। तो देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा है ना कि अल्लाहु मअस साबिरीन। तो ऐसी चीजें जब भी रास्ते में आती हैं, मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि ये मंजिलें तय करने का मौका है। अगर मेरे पास कोई भी मुश्किल है, क्योंकि अभी मैं पाकिस्तान में हूँ, यहाँ पे हर चीज मुझे मुयस्सर नहीं है वैसे जैसे मेरे अपने उस घर में है, तो हर्डल्स होती हैं, तो फिर मेरे दिल में बहुत खुशी आती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आजमा रहे हैं इस वक्त मुझे कि मैं इस मामले में क्या कर रही हूँ। तो अगर मैं इसमें कामयाब हो गई तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंशाल्लाह मेरी वो मंजिलें भी खोल देंगे जो रुकी हुई हैं। और हम सबके साथ यही होता है कि इम्तिहान इसीलिए तो आते हैं कि हमारी मंजिलें खुले और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें सब्र करने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। बस ये कोशिश कीजिए कि आप जितने लोगों को है ये दौरा कुरान पहुंचाते रहे, क्योंकि उर्दू में है, सारों को आसानी से समझ आ जाएगी। जितने लोग भी अमल करेंगे मेरे और आपके लिए बहुत अच्छा हो जाएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी नेकियों का बहुत बड़ा, हम जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास जाएंगे तो हम खुद भी हैरान हो जाएंगे कि हमारी ये नेकियां कहाँ से हमें मिली हैं। तो आइए जनाब, अब हम देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या फरमाया है। आयत नंबर 1, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल कौल इल्ला मन ज़ुलिम व काना अल्लाहु समीअन अलीमा। और अब यहाँ पे देखिए कितना बड़ा हमें मैसेज मिल रहा है कि नहीं पसंद फरमाता अल्लाह एलानिया बुरी बात का कहा जाना, माँ सिवाय इसके जिस पर जुल्म किया गया हो, और है अल्लाह सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला। यहाँ पे हमें जो सबक मिल रहा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि बुराई को खुलेआम इश्तिहार ना बनाओ। अगर कोई बुराई का पता चलता है तो उसको दबा दो। उसकी वजह क्या होती है कि सोसाइटी पोल्यूट नहीं होती है। लेकिन आजकल आप देखें, जब हम मीडिया पे ऐसी चीजें देखते हैं कि लोग, वो लोग जिनका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, उन घरों में वो बच्चियां जो कहाँ पे बैठी हुई अपने घरों के अंदर, वो कैसी कैसी वीडियोस पोस्ट करती हैं। क्योंकि अल्लाह बुराई क्या है हमने पढ़ा ना पहले, और जो मैंने डिटेल लेक्चर्स जो मेरे संडे को मेरी क्लास होती है उसमें भी हमने ये पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फहाशी को हराम किया है। तो हम खुले आम जब ऐसी चीजें करते हैं तो उससे दूसरे लोग इनकरेज होते हैं कि जी ये कर रहा है तो हमारे लिए क्या है, उसकी माँ तो कुछ कहती नहीं है, फिर मेरी अम्मी ऐसे क्यों कहती है। देखिए ये अक्सर ये बात होती है कि अगर बच्चियों को आप किसी बात से रोकते हैं तो उनके जानने वाले, अगर उनकी दोस्त हैं, उनके घरों में ऐसी आजादी है काम करने की जो बुरी बातों में आता है, तो हमेशा बच्चे ये कहते हैं कि उनके घरों में इजाजत है, आप हमें क्यों नहीं करने देते।
इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बुराई को छुपा दो, कोई जरूरत नहीं है उसको इश्तिहार बनाने की, इल्ला मन जुलिम। यहाँ पे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर किसी के साथ कोई जुल्म हुआ, ज्यादती हुई है, तो उसको ये हक है कि वो अपनी बात दूसरों तक पहुंचाए ताकि उससे उससे निजात दी जा सके। अब देखिए कई दफा ऐसा होता है कि माँ बाप अक्सर ये बात कहते हैं कि कोई बात नहीं, ससुराल में अगर जुल्म हो रहा है, खामन जुल्म कर रहा है, बेटा जुबान बंद रखना, ऐसी बात नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखें आपके सामने में आयत रखी है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अगर जुल्म हुआ है ना तो फिर आप ये बात कर सकते हैं। तो जुल्म क्या है? जुल्म यही तो है कि अगर आप किसी के बारे में गलत बात कह दें, किसी की हक तलफी कर दें, किसी के विरासत में हक मार दें, किसी को कोई भी लेवल पे आप देखिए कि अगर किसी के ऊपर कोई जुल्म हो रहा है तो उसको इजाजत है कि वो उतनी ही बात जितनी उसके ऊपर जुल्म हुआ है वो बता दे। लेकिन यहाँ पे एक और डरने की बात है कि अगर जुल्म किसी के ऊपर आप करें, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, तो आप ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमत जो है ना वो आसमान से, अल्लाह के अर्श से आती है उसकी दुआ कबूल करने के लिए। क्योंकि जालिम जो है ना उसके लिए बहुत बहुत बड़ी उसके लिए सजा यही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ना कि जुल्म करने वाला तो सो जाता है, लेकिन जालिम की जो आहें हैं वो सातों आसमान तक चली जाती हैं। और फिर एक और भी बात यहाँ पे होती है कि कई दफा लोग हमें ब्लैकमेल भी करते हैं कि देखो तुमने मेरे साथ ये किया ना, देखो तुम्हें अल्लाह पूछेगा। तो हम ये सोचते हैं कि ये मजलूम की बददुआ तो सातों आसमान तक चली जाती है, जबकि पता होता है कि हमने ऐसा जुल्म नहीं किया। बाज लोग जानबूझ के अपने आप को मसलूम बना देते हैं, तो ऐसी उनके लिए भी बात नहीं है। यहाँ पे समझने की बात सिर्फ यही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि जो जालिम है ना उसके लिए ये डरने की बात है कि मजलूम जो है उसकी दुआ सातों आसमान तक चली जाती है। अगर तुम खुल्लम खुल्ला करोगे भलाई या इसको छुपाओगे या दरगुजर करोगे बुराई को, तो यकीनन अल्लाह है माफ करने वाला और साहिब कुदरत है। अब यहाँ पे देखिए कि अगर तुम खुल्लम खुल्ला करोगे भलाई तो या उसको छुपाओगे, ये हमने पहले भी पढ़ा था कि अगर कोई भी नेकी का काम करते हैं, अगर आपकी नीयत ये है कि आप उसके करने से किसी दूसरे को हिम्मत मिलेगी और वो भी नेकी का काम करेगा, तो उसकी इजाजत है। और अगर तुम छुपा के करते हो तो फिर तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ना कि जो छुपा के कोई सदकात करता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अर्श के साए तले होगा क़यामत के दिन। और यहाँ पे एक और बात जो फरमाई कि अगर तुम दरगुजर करोगे बुराई से तो यकीनन अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ करने वाला और साहिब कुदरत है। कि अगर फिर तुम किसी को माफ ही कर दो, और ये कितना बड़ा मुकाम है, माफ करना कोई छोटी बात नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर तुम्हें इतना जिगरा है, इतनी हिम्मत है, तो अगर तुम माफ कर देते हो ना तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत साहिब कुदरत है। क्योंकि क़यामत के दिन जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने खड़े होंगे तो हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से यही बात हम वहां पे भी कह सकते हैं कि या रब्बुल आलमीन, मैंने तेरे बंदे को उस वक्त माफ किया था जबकि इसने मेरे साथ इतनी ज्यादती की थी, तो आज आप हमें माफ कर दे। तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी इस बात की कदर करेंगे। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, यकीनन वो लोग जो कुफर करते हैं अल्लाह के साथ और उसके रसूलों के साथ और चाहते हैं कि तफरीक करे दरमियान अल्लाह और उसके रसूलों की, और कहते हैं हम ईमान लाते हैं बास पर और इनकार करते हैं बास का, और चाहते हैं कि निकाल लें इसके दरमियान कोई राह, यही लोग हैं जो काफिर हैं हकीकी, और तैयार कर रखी है हमने काफिरों के लिए अजाब जिल्लत का। अब यहाँ पे आप देखिए कि आजकल आपने ये सुना होगा, ये इतना फितना एक किस्म का आ गया कि लोग सुन्नत से इनकार कर देते हैं, लोग हदीस से इनकार कर देते हैं। वो कहते हैं कि नहीं जी, जो कुरान में लिखा है वही ठीक है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हीं लोगों के लिए कहा कि जो तफरका करते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल के अंदर, कि नहीं जो कुरान में है वो ठीक है। अगर कुरान को आप कैसे समझ सकते हैं जब आप हदीस को ही नहीं समझते? क्योंकि कुरान की तफसीर तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है ना। हमें कैसे पता चलेगा हमने नमाज कैसे पढ़नी है? पूछिए उन लोगों से जो सुन्नत को नहीं मानते, जो हदीस को नहीं मानते, उनसे ये पूछे कि नमाज का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो अकीमुस्सलात का लफ्ज इस्तेमाल हुआ ना जो हमने कुरान में पढ़ा, लेकिन हमने कैसे नमाज पढ़नी है, उसके तमाम अरकान आपको किसने सिखाए हैं? और इस तरह से थाउजेंड्स ऑफ थाउजेंड चीजें हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के बगैर हमें नहीं समझ आ सकती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे फरमाते हैं कि यही लोग पक्के काफिर हैं और काफिरों के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिल्लत का अजाब रखा है। अब यहाँ पे देखिए कई हम ऐसी चीजें देखते हैं कि जो मुसलमानों में भी हैं, तो हम देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर तुम ये करते हो तो तुम काफिर हो, तो क्या फिर वो काफिर हो जाते हैं? यहाँ पे एक बात आपसे देखिए कि वो काफिरों वाले अमल करते हैं, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर तौफीक अता करे कि वो तौबा कर लें और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको माफ कर दे, आमीन सुम्मा आमीन। और वो लोग जो ईमान लाए अल्लाह पर और उसके रसूलों पर और नहीं तफरीक की किसी में, उनमें से यही लोग हैं अनकरीब अता फरमाएगा वो इन्हें उनका अजर, और है अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान। सवाल करते हैं तुमसे अहले किताब के उतार लाओ तुम उन पर किताब आसमान से, तो यकीनन ये सवाल कर चुके हैं मूसा से पहले इससे,
اب یہاں پہ کیا تھا کہ اہل کتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا کرتے تھے، کیونکہ ان کو یہ پتا تھا موسیٰ علیہ السلام پہ جب وہ گئے تھے کوہ طور پہ تو ایک ہی دفعہ جو کتاب نازل ہوئی تھی، تو یہ بھی کیا بار بار آتی ہے کہ اب یہ وحی آ گئی، اب یہ وحی آ گئی، تو ایک ہی دفعہ کتاب کیوں نہیں لے آتے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں کہ انہوں نے موسیٰ کے ساتھ بھی ایسے کیا تھا، حالانکہ ان کو تو اکٹھی کتاب دی تھی، اور کیا کیا تھا کہ جب کہا انہوں نے کہ دکھا ہمیں اللہ کو کھلم کھلا، تو ان کی جرت دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام جب کتاب لے کے آئے تو ان کو کہا انہوں نے کہ ہمیں موسیٰ، اب یہ کون لوگ تھے جنہوں نے کہا تھا؟ یہ اس زمانے کے مسلمان تھے، اور موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کہا کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، تم کہتے ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تم سے کلام کرتا ہے، تو ہمیں بھی دکھا اللہ سبحانہ تعالیٰ، ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ سو آ پکڑا ان کو بجلی نے ان کے ظلم کی وجہ سے، پھر بنا بیٹھے وہ بچڑے کو معبود، اس کے بعد کہ آ چکی تھی ان کے پاس کھلی نشانیاں، پھر درگزر کیا ہم نے اس سے بھی، اور عطا کیا تھا ہم نے موسیٰ کو غلبہ کھلے طور پر۔ اب یہاں پہ دیکھیے حضرت موسیٰ جب کوہ طور پہ گئے تھے، پیچھے سے ان لوگوں نے بچڑے کو معبود بنا دیا، اور آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے بتایا تھا یہ کہ بنی اسرائیل نے جب ایسے کیا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا سزا دی تھی کہ جس نے شرک کیا ہے نا وہ سب ایک دوسرے کو قتل کرے، اور یہی ان کی معافی تھی۔ اور معافی کہاں پہ؟ جب قیامت کے دن وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جائیں گے، لیکن دنیا میں ان کو یہ سزا ملی تھی۔ اور آیت نمبر 154 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اٹھایا ہم نے ان کے اوپر کوہ طور ان سے عہد لینے کو، اور حکم دیا ہم نے انہیں کہ داخل ہونا دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے، اور حکم دیا ہم نے ان کو کہ نہ حد سے بڑھنا سب کے معاملے میں، اور لیا ہم نے ان سے عہد بہت مضبوط۔ اب یہاں پہ سب کا معاملہ کیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو آزمانے کے لیے یہ کہا تھا کہ وہ ہفتے کے دن مچھلیاں نہیں پکڑیں گے، اور یہ حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آ گیا تھا۔ اب انہوں نے کیا چالاکی کی کہ ہفتے کی بجائے وہ ایک دن پہلے جمعے کے دن وہ اپنی نیٹ لگا دیتے تھے، جب پانی، اور ہوتا بھی کیا تھا کہ ہفتے کے دن مچھلیاں اچھل اچھل کے آتی تھی، آزمائش تھی نا ان کی، تو اس دن کیا ہوتا تھا کہ مچھلیاں اس نیٹ میں آ جاتی تھی، پانی نیچے چلا جاتا تھا، تو سنڈے کو جا کے وہ مچھلیاں پکڑ لیتے، تو کہتے تھے ہم ہفتے کو تو نہیں پکڑتے نا۔ ایسے ہی بہانے ہم بھی کرتے ہیں، جب بھی دین کا معاملہ آتا ہے نا، ہم کوئی نہ کوئی پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو قصے بیان کرے ہیں وہ ایسے نہیں ہمیں قصے سنا رہے، یہی بتا رہے کہ اس وقت کے مسلمان جو تھے انہوں نے کیا کیا تھا، انہوں نے بھی ایسے ہیلے بہانے کیے تھے۔ تو آج مسلمانوں تمہیں بھی خیال رکھنا چاہیے کہ اگر تم ایسے کرو گے تو اللہ کی پکڑ آئے گی۔ اور اب آیت نمبر 55 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پس بسبب اس کے کہ توڑ ڈالا انہوں نے اپنے عہد کو، اور اس کے کفر کرنے پر اللہ کی آیات پر۔ دیکھیے پھر وہی بات آ گئی کہ اللہ کی آیات کا کفر کیا کرتے تھے، یہ نہیں تھا کہ وہ کہتے تھے کہ نہیں ہم یہ آیت نہیں لکھی ہوئی ہے، جیسے ہمارے ذہن میں آتا ہے نا اللہ کی آیات کا کفر کرنا، اللہ کی آیات کو مانتے نہیں تھے، اللہ کے حکموں کو نہیں مانتے تھے، تو ان کی اللہ کی آیات سے کفر کرنے پر اور ان کے قتل کرنے پر انبیاء کے ناحق، اور ان کے کہنے کے سبب کہ ہمارے دلوں پر غلاف ہیں، بلکہ مہر کر دیا اللہ نے ان پر ان کے کفر کے سبب، بس نہیں ایمان لاتے وہ بلکہ بہت ہی کم۔ اور یہ کیا کہتے تھے کہ ہمارے دل غلاف میں، جیسے کوئی چیز آپ غلاف میں بند کرتے ہیں، جیسے فار ایگزامپل ہم قرآن پاک بند کرتے ہیں نا، کہ خوبصورت سا غلاف آتا ہے کہ مطلب ہمارے دل بند ہے، اب ہم نئی شریعت نہیں لینے والے، نئے نبی جو بھی آئے ہم ان کی بات نہیں ماننے والے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور بسبب ان کے کفر کے اور ان کے قول کے مریم پر ایک بہتان عظیم، اور ان کے قول کے کہ یقیناً ہم نے قتل کر دیا مسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ کو، حالانکہ نہیں قتل کیا انہوں نے اس کو، اور نہ سولی چڑھایا انہوں نے اسے، لیکن صورت معلوم ہوئی اس کی سی ان لوگوں کو، اور یقیناً وہ لوگ جنہوں نے اختلاف کیا اس میں ضرور شک میں پڑے ہوئے ہیں اس کے بارے میں، نہیں ان کو اس کا کوئی علم سوائے پیروی کے ایک گمان کی، اور نہیں قتل کیا انہوں نے ان کو یقیناً۔ اب یہاں پہ کیا تھا کہ یہ کہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہم نے سولی پر چڑھایا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نہیں، انہوں نے ان کو سولی پر نہیں چڑھایا بلکہ ان کو شک ہو گیا تھا، اور ہوا بھی یہ تھا کہ ان کے حواریوں میں سے ایک حواری نے غداری کی اور دوسرے لوگوں کے ساتھ مل گیا، اور جب اس نے ساری بات بتا دی کہ کدھر حضرت عیسیٰ بیٹھے ہوئے ہیں، تو جب وہ ان کو پکڑنے کے لیے آئے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو آسمان دنیا پہ اٹھا لیا اور اس کی شکل حضرت عیسیٰ کی طرح کی بنا لی، اور انہوں نے اسی کو پکڑ لیا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلکہ اٹھا لیا اس کو اللہ نے اپنی طرف، کس کو؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، اور ہے اللہ غالب حکمت والا، اور نہیں کوئی اہل کتاب میں سے مگر ضرور ایمان لے آئے گا اس پر، اس کی موت سے پہلے، اور قیامت کے دن ہوگا وہ ان پر گواہ۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ پر ہر اہل کتاب ایمان لائیں گے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ اس دنیا میں آئیں گے، بس سبب ظلم کے ان لوگوں کے جو یہودی تھے، حرام کر دی تھی ہم نے ان پر پاکیزہ چیزیں جو حلال تھی ان کے لیے، اور اس سبب سے کہ وہ روکتے تھے اللہ کے راستے سے، تو ہوا بھی یہ کہ جو چیزیں ان کی
शरीयत में हराम थी इनके गुनाहों के सबब या फिर उन्होंने खुद ही हराम कर ली थी। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको हलाल किया अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म से, तो अब ये कहते थे कि शरीयत तो वही है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहले उसको हराम किया अब हलाल किया, ये कैसी बात है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही फरमा रहे हैं कि उनके गुनाहों के सबब उन पे हराम थी, लेकिन वो हमारी उम्मत पे मुसलमानों पे वो हराम नहीं है। जैसे कि उनका गोश्त का हमने पहले भी जिक्र किया था कि उन्होंने अपने ऊपर हराम कर दिया था, लेकिन वो हमारे लिए हलाल है। और उनके लेने के सूद के जबकि मना किया गया था उनको इससे, और उनके खा जाने से अमवाल लोगों के नाहक तरीके से, और तैयार कर रखी है हमने उनके लिए जो काफिर हैं उनमें से अजाब दर्दनाक। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं लेकिन जो पुख्ता लोग हैं इल्म में इनमें से, और जो मोमिन है वो ईमान रखते हैं उस पर जो नाजिल किया गया तुम पर और जो नाजिल किया गया तुमसे पहले, और कायम करने वाले हैं नमाज के और देने वाले हैं ज़कात के और ईमान रखने वाले हैं अल्लाह पर और रोज़े आखिरत पर, तो यही लोग अनकरीब जिन्हें देंगे हम अजर अजीम। और अब आयत नंबर 63 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं यकीनन वही भेजी हमने तुम्हारी तरफ जिस तरह वही भेजी थी हमने नूह की तरफ और पैगंबरों पर इसके बाद, और वही भेजी थी हमने इब्राहिम की तरफ और इस्माइल और इसहाक और यकूब और औलाद यकूब और ईसा और अयूब यूनुस हारून और सुलेमान पर, और अनायत की थी हमने दाऊद को ज़बूर, और वो रसूल हैं कि बयान कर चुके हम जिनके हालात तुमसे इससे कब, और वो रसूल हैं कि नहीं बयान किए जिनके हालात हमने तुमसे, और कलाम फरमाया अल्लाह ने मूसा से एक बाहमी कलाम। सब रसूल खुशखबरियां सुनाने वाले और डराने वाले हैं ताकि ना रहे लोगों के पास अल्लाह के खिलाफ कोई हुज्जत रसूलों के आने के बाद, और है अल्लाह गालिब हिकमत वाला। और यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर दौर में रसूलों को भेजा, किताबें भेजी ताकि लोगों को रहनुमाई मिले और ताकि लोग हदायत पर चल सके। क्योंकि हमने सूरत अल बकरा में पढ़ा था अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में भेजा था तो क्या फरमाया था कि अब हदायत मेरी तरफ से आएगी और जो इस पे अमल करेगा वो सीधी राह पा जाएगा। यही अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे फरमाया कि रसूलों को खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बना के भेजा गया ताकि लोग सीधी राह अपना लें। और आयत नंबर 216 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं लेकिन अल्लाह गवाही देता है इस पर जो नाजिल किया गया उसने तुम पर के नाजिल किया गया है उसको अपने इल्म से, और फरिश्ते गवाही देते हैं और काफी है वो अल्लाह पर बतौर गवाह। यकीनन वो लोग जिन्होंने कुफर किया और रोका अल्लाह के रास्ते से बेशक भटक कर जा पड़े वो गुमराही में दूर की। यकीनन वो लोग जिन्होंने कुफर किया और जुल्म करते रहे नहीं है अल्लाह कि माफ कर दे उनको, और ना ही वो दिखाएगा उनको सीधा रास्ता सवाए रास्ते के जहन्नम के, रहेंगे वो जिसमें हमेशा, और है ये अल्लाह के लिए बहुत आसान। देखिए हम बार बार पढ़ते हैं ना कि जो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, अल्लाह के अहकामात की हुक्म जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के हैं उसकी पैरवी नहीं करते, अल्लाह सुब्हानहू तआला से किए हुए अहद को तोड़ते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से कितना गुस्सा और गजब हम पढ़ रहे हैं, तो फिर भी हमें डर नहीं लगता। हमें लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने माफ कर देना, क्योंकि बाज दफा ऐसा होता है कि हम ऐसी बातें सुनते हैं ना जब लोगों से, तो कुछ नहीं होना, अल्लाह सुब्हानहू तआला इतने रहमान है रहीम है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने माफ कर देना, कुछ नहीं होना। ऐसा कुछ नहीं है, ये शैतान है जो हमको जानबूझ के ऐसी चीजें हमारे दिल में डालता है। ऑफ कोर्स अल्लाह सुब्हानहू तआला रहीम है, अल्लाह सुब्हानहू तआला रहमान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर इतने रहमान और रहीम नहीं होते तो आज हम दुनिया में जितनी गुनाह कर रहे हैं, जितनी गलतियां करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस दुनिया में उसकी इतनी बड़ी बड़ी सजाएं दिखा देता है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बार बार मौका देते हैं कि शायद मेरा बंदा तौबा कर ले। अब ये देखिए कि इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ए लोगो यकीनन आ गया है तुम्हारे पास रसूल हक के साथ तुम्हारे रब की तरफ से, तो ईमान लाओ बेहतर है तुम्हारे लिए, और अगर तुम कुफर करोगे तो यकीनन अल्लाह ही का है जो कुछ आसमान और जमीन में है, और अल्लाह सब कुछ जानने वाला और हिकमत वाला है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार हम ये भी पढ़ते हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जो कुछ आसमान में है, जो कुछ उसके दरमियान में, सब अल्लाह सुब्हानहू तआला का है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत में मसरूफ है। ए बंदे तू अपनी औकात तो देख के तुझे क्या हो गया, तू किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म नहीं मानता और इतनी आसानी के साथ तू ये सोचता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुछ भी नहीं कहेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ए अहले किताब मत मुबालगा करो अपने दीन में और ना कहो अल्लाह के बारे में सवाए हक के। अब यहाँ पे देखिए मुबालगे की जो बात है ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि मुबालगा ना करो। ये इन्होंने क्या मुबालगा किया था कि अपने नबियों को, अपने रसूलों को वो मुकाम दे दिया जो उनका मुकाम नहीं था। आज हम देखें कि जब हम बात करते हैं, मुझे इमाम अहमद रजा की बात याद आ रही है कि उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की कि नात लिखते हुए इतना कहते हैं कि मैं डरता हूँ, और मैं क्योंकि बिल्कुल ऐसे जैसे
तेज धार पे, तलवार की तेज धार पे किसी को बैठा दिया हो कि अगर उस नात में जब हम बयान करते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान करते हैं, तो अगर हम उससे कम करते हैं तो हम गुनाहगार हो जाते हैं, और अगर हम ज्यादा करते हैं तो मुबालके में आ जाते हैं और वो शिर्क में चले जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम ये भी देखें कि हम देखिए दूसरे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला किससे हमें बयान करते हैं कि वो लोग हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किस पे नबी बन के आए थे, वो मुसलमान थे जिनके लिए आए थे ना, और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम किन पे आए थे, वो भी मुसलमान थे अपने वक्त के। ईसाई तो उन्होंने नाम रख लिए थे, लेकिन अपने वक्त के तो यहूद और नसारा जो थे अपने वक्त के मुसलमान थे। उन्होंने जो गुलूफ किए, तो आज हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला जो इस कुरान में बता रहे हैं ताकि हम उससे बच जाएं। लेकिन हमें ये लगता है कि नहीं, कोई बात नहीं, हम क्या गलत कर रहे हैं, क्या ये काम करना है इससे, हम तो अच्छा ही काम कर रहे हैं। लेकिन गुलूफ जो होता है वो मोहब्बत में इंतहा से ही होता है। और आप देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं कि अहले किताब मत मुबालका करो अपने दीन में, और ना कहो अल्लाह के बारे में सवाए हक, और दर हकीकत मसीह ईसा इब्ने मरियम था रसूल अल्लाह का, और कलमा था उसका जो उसने भेजा था मरियम की तरफ, और एक रूह उसकी तरफ से। तो ईमान लो अल्लाह पर, उसके रसूल पर, और ना को खुदा तीन है, बास आओ के बेहतर है तुम्हारे हक में। दर हकीकत अल्लाह मबूद वाहिद है, उसी का है जो कुछ आसमानों और जो कुछ जमीन में है, और काफी है अल्लाह साजगार। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हरगिज नहीं आर हो मसीह को कि हो वो बंदा अल्लाह का, और ना फरिश्ते जो मुकर्रब हैं, और जिसने आज समझा इसकी इबादत को, तकब्बर किया, तो अनकरीब जमा करेगा वो उनको अपने पास सब के सबको। सो वो लोग जो ईमान लाए और करते रहे नेक अमाल, तो देगा वो उन्हें उनका पूरे का पूरा अजर, और मजीद अनायत करेगा उन्हें अपने फजल से। और बस वो लोग जिन्होंने आर किया और तकब्बर किया, तो देगा वो उनको अजाब तकलीफ देने वाला, और ना पाएंगे वो अपने लिए सवाए अल्लाह के हामी और ना कोई मददगार। अल्लाह अकबर। ए लोगो, यकीनन आ चुकी है तुम्हारे पास एक रोशन दलील। कौन सी दलील आ चुकी है? ये कुरान पाक तुम्हारे रब की तरफ से, और नाजिल किया है हमने तुम्हारी तरफ नूर मुबीन। बस वो लोग जो ईमान लाए अल्लाह पर और पकड़े रहे मजबूती से उसको, तो अनकरीब दाखिल करेगा अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको अपनी रहमतों से, अपनी जानिब से और फजल में, और दिखाएगा उन्हें अपनी तरफ से सीधा रास्ता। अब आयत नंबर 176 में हम कलाला के बारे में देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने विरासत के, क्योंकि हम पहले डिटेल में विरासत के कानून पढ़ चुके, अब यहाँ पे कलाला के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह फतवा देता है तुम्हें कलाला के बारे में। अगर कोई मर्द मर जाए कि ना हो जिसकी औलाद और हो उसकी एक बहन, तो उसके लिए निस्फ है जो उसके भाई ने तरके में छोड़ा, और वो भाई इस मरने वाली बहन का वारिस होगा अगर ना हो इस बहन की औलाद। फिर अगर हो इस मरने वाले भाई की दो बहनें, तो उन दोनों के लिए दो तिहाई इनमें से जो उस भाई ने तरके में छोड़ा। और अगर हो भाई बहनें मर्द और औरतें, तो मर्द के लिए बराबर है हिस्सा दो औरतों के। बयान फरमाता है अल्लाह तुमसे कि ना भटकते फिरो, और अल्लाह हर चीज को खूब जानता है। देखिए वरासत के जितने भी रूल्स हैं वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें बता दिए, लेकिन फिर भी बाज़ दफा ऐसा होता है कि सिचुएशंस फर्क होती हैं। तो हमेशा ये कोशिश करें कि कोई भी ऐसा मामला होता है, क्योंकि जब कोई फौत हो जाता है तो उसकी वरासत जितनी जल्दी से जल्दी तकसीम हो जाए, अल्लाह सुब्हानहू तआला का यही हुक्म है। इसी वजह से यहाँ पे देखिए, मैं कई दफा ये सोचती हूँ कि माँ बाप इतनी मेहनत से पैसा जमा करते हैं औलाद की खातिर ना, और वो औलाद जो माँ बाप की जान होती है, उनके मरने के बाद उसी जो पैसा वो इतनी मुश्किल से जमा करते हैं ना, उसी पैसे की वजह से सब बहन भाइयों में लड़ाई हो जाती है, इल्ला माशाल्लाह। लेकिन ज्यादातर आप देखें दिल खट्टे हो जाते हैं, प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। कभी माँ बाप ये चीज सोच लें कि जो चीज वो छोड़ के जा रहे हैं वो चीज उनके लिए कितना फितना बन जाएगी, तो मेरा ख्याल है कि माँ बाप कभी ऐसा ना करें। और यही बात कि छोड़ेंगे माल तो डेफिनेटली, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो बयाना बता दिया कि कैसी उसकी डिवीजन होगी, किसका माल किसको कितना मिलेगा, लेकिन जिगरा भी तो होना चाहिए ना वो सारा करने के लिए। और फिर उसकी इतनी बड़ी सजा, इतनी बड़ी सजा। आप देखें अगर किसी की विरासत में से अब छोटा सा माल भी है, फॉर एग्जाम्पल आपकी बहन का हिस्सा था, आपने जबरदस्ती धोखे से ले लिया, वो माल जो है वो आग बन के पेटों में जाएगा। और वो कैसे हलाल, अब देखिए हराम माल का एक लुकमा पेट में चला जाए तो 40 दिन की दुआएं कबूल नहीं होती हैं, 40 दिन की इबादत कबूल नहीं होती। तो कैसे वो माल जो खा रहा होता है, वो ना सिर्फ खुद खाता है, अपनी औलाद, अपने जिसको भी खिलाता है, कैसी आग भरता है वो पेटों में, और ये चीज कोई समझता नहीं है।
اتنی آسانی سے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ صورت ہم نے ختم کی ہے آج انشاءاللہ، تو اس کے جتنے بھی احکامات ہیں ہم اس کو بھی سمجھنے کے قابل ہو جائیں۔ اس لیے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بار بار ایک ہی دعا مانگتی ہوں کہ اللہم ارنی حق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ، کہ یا اللہ ہمیں حق دکھا دے ہم تاکہ، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق بھی عطا کر کے ہم اس کی پیروی کریں، اور ہمیں باطل بھی دکھا دے یا رب العالمین تاکہ ہم اسے اجتناب کر لیں۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ المائدہ اور دیکھتے ہیں کہ اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا احکامات رکھے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو۔ اب کس کو کہا جا رہا ہے نا؟ مجھے اور آپ کو کہا جا رہا ہے۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں پکار رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جو ایمان لائے ہو پورا کرو معاہدوں کو۔ کون سے عہدوں کو پورا کرو؟ اب آپ ذرا دیکھیے کہ ہم نے کون سے عہد پورے کرنے ہیں۔ ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ عہد کیا ہے نا، لا الہ الا اللہ، وہی عہد ہے۔ اور پھر سب سے بڑا عہد اس کے بعد جو ہم ایک اور عہد کرتے ہیں جو نکاح کا عہد ہوتا ہے۔ جب ہم اپنے نکاح کے رشتے میں بنتے ہیں، یہ اتنا بڑا عہد ہوتا ہے ہسبینڈ اینڈ وائف کے لیے، کیونکہ انہوں نے پوری ایک نسل کو آگے تیار کرنا ہوتا ہے۔ اگر میاں بیوی میں ہارمنی ہوگی، محبت ہوگی، پیار ہوگا، اس گھر سے جو بچے بڑے ہوں گے نا، وہ سوسائٹی کے لیے ایک خوبصورت پھول کی طرح بڑے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یاد کروا رہے ہیں کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو پورا کرو اپنے معاہدوں کو۔ حلال کر دیے کہ تمہارے لیے چرانے والے چوپائے، مویشی بجس ان کے جو پڑھ چکے پہلے سے، ہم تمہیں سنا چکے جو بھی ہم نے پڑھ چکے پہلے سے کہ کیا حلال ہیں۔ نہ حلال جاننا شکار کو جبکہ تم ہو احرام میں، بے شک اللہ حکم دیتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ اب دیکھیے کہ احرام کی حالت میں ہماری آزمائش کیا ہوتی ہے کہ جو حلال چیزیں ہوتی ہیں کچھ، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس وقت حرام کر دیتے ہیں، جسٹ ٹو نو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جاننا چاہتے ہیں کہ میرا بندہ اس وقت میرے حکم کیوں مانتا ہے کہ نہیں مانتا۔ اور جب ہم اس وقت اپنے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات میں پکے ہو جاتے ہیں، تو جب ہم واپس آتے ہیں عمرہ یا حج سے، تو یہی پریکٹس ہماری ہوتی ہے کہ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وہ احکامات جس پہ اللہ نے منع کیا ہے اب ہم نے وہ نہیں کرنے ہیں۔ اور اے لوگو جو ایمان لائے ہو، بے حرمتی مت کرو اللہ کی نشانیوں کی، اور نہ حرمت والے مہینوں کی، اور نہ قربانی کے جانور کی، اور نہ ان کے پٹے پڑے ہوئے ہوں جن کے گلوں میں، اور نہ ان کی جو جا رہے ہوں بیت الحرم کی طرف طلبگار بنتے ہوئے فضل کے اپنے رب کی اور اس کی خوشنودی کی۔ اور یہاں پہ ان جانوروں کے بارے میں ہے کہ پٹے ڈالے ہوئے وہ تھے کہ جن کی ایک نشانی ہوتی تھی کہ یہ انہوں نے قربانی کے لیے رکھے ہوئے ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے اس زمانے میں یہ رواج ہوتا تھا کہ لوگ اپنے قربانی کے جانور ساتھ لے جاتے تھے، اور ایک نشانی کے طور پہ ہوتا تھا کہ یہ والے جانور جو ہیں یہ ہم ساتھ لے کے جا رہے ہیں، اور ان کے بارے میں ہے کہ ان کی تم بے حرمتی مت کرو۔ جب احرام اتار دو تو پھر شکار کرو، اور نہ آمادہ کرے تمہیں دشمنی ان لوگوں کی کہ انہوں نے روکا تھا تم کو مسجد حرام سے اس بات پر کہ تم زیادتی کرنے لگو، اور تعاون کرو نیکی میں اور پرہیزگاری میں، اور مت تعاون کرو گناہ میں اور ظلم میں، اور ڈرتے رہو اللہ سے، بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ حرام کیا گیا تم پر مرا ہوا جانور اور بہتا لہو اور گوشت سور کا، اور وہ جس کو پکارا گیا ہو غیر اللہ کا نام جس پر، اور وہ جو گلا گھٹ کر مر جائے، اور وہ جو چوٹ لگ کر مر جائے، اور وہ جو گر کر مر جائے، اور وہ جو سینگ لگ کر مر جائے، اور وہ جس کو پھاڑ کھائے درندے مگر وہ جس کو مرنے سے پہلے ذبح کر لیا تم نے، اور وہ جو ذبح کیا گیا ہو آستانے پر، اور یہ کہ قسمت معلوم کرو تم جوے کے تیروں سے، یہ سب گناہ کے کام ہے۔ آج نا امید ہو گئے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تمہارے دین سے، تو مت ڈرو ان سے اور مجھے سے ڈرتے رہو۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ بتایا کہ کون کون سے جانور جو ہیں کس حالت میں وہ حرام ہوں گے، کھانا ان کا منع کیا گیا، لیکن اس سے پہلے اگر ان کو چوٹ جب لگی ہے، وہ گرے ہیں، ابھی ان کے اندر جان ہے، تو اس وقت اگر تم ذبح کر لیتے ہو تو وہ تمہارے لیے حلال ہے۔ اور اب آیت نمبر 3 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بہت خوبصورت خوشخبری دی کہ الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، واتممت علیکم نعمتی، اور تمام کر دی تم پر اپنی نعمت، وردیت لکم الاسلام، اور پسند کیا تمہارے لیے دین اسلام کو۔ بس جو شخص ناچار ہو جائے بھوک سے کہ نہ مائل ہو گناہ پر، تو یقیناً اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اور یہاں پہ اللہ سبحانہ
تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر اس حالت میں ہے کہ اس کے پاس کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے اور یہاں تک حالت ہو گئی کہ وہ مرنے کے قریب ہو گیا، تو اس وقت جو حرام چیز ہے وہ اس وقت وہ کھا سکتا ہے، اس پہ اس وقت کوئی گناہ نہیں ہے۔ ہاں، وہ اس لیے نہیں کہ اپنے شوق سے کھا رہا ہے، صرف اس لیے کہ اس کی جان بچ جائے، وہ اتنا سے صرف کھاتا ہے، تو اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے۔ پوچھتے ہیں وہ تم سے کہ کون سی چیزیں حلال کی ہیں، ان کے لیے کہہ دو کہ حلال کی ہیں تمہارے لیے سب پاکیزہ چیزیں، اور جن کو صدا رکھا ہے تم نے شکاری جانوروں میں سے شکار پر دوڑانے کو، کہ سکھاتے ہو تم ان کو جو کچھ سکھایا ہے تم کو اللہ نے، تو کھاؤ ان میں سے جو پکڑ رکھیں وہ تمہارے لیے، اور لو نام اللہ کا اس پر، اور ڈرتے رہو اللہ سے، بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ اب یہاں پہ جو شکاری جانور انہوں نے رکھے ہوئے تھے، جو شکار پکڑ کے لاتے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو بھی تم سدھاتے ہو، جو اللہ نے تمہیں سکھایا کہ کس طرح سے ان کو لے کے آنا ہے۔ اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ آپ میرے انشاءاللہ جو میرے لیکچرز ہوتے ہیں جس میں میں نے تفسیر کرواتی ہوں، اس میں آپ جا کے ضرور دیکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں آج حلال کر دی گئی تمہارے لیے سب پاکیزہ چیزیں، اور کھانا ان لوگوں کا جنہیں دی گئی ہے کتاب حلال ہے تمہارے لیے، اور تمہارا کھانا حلال ہے ان کے لیے، اور حلال ہیں پاک دامن عورتیں مومنات میں سے، اور پاک دامن عورتیں ان لوگوں میں سے جنہیں دی گئی کتاب تم میں سے، جبکہ ادا کر دو تم انہیں ان کے مہر نکاح میں لانے کے لیے، نہ کہ بدکاری کرنے کے لیے، اور نہ کہ یہ کہ چھپی آشنائی کے لیے، اور جو منکر ہوا ایمان کا تو یقیناً ضائع ہو گئے اس کے عمل، اور وہ ہوگا آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ جو یہ بات آتی کہ اہل کتاب کا کھانا جائز ہے، تو علماء یہ کہتے ہیں کہ اہل کتاب کا کھانا وہ جائز ہے جو ہمارے لیے بھی حلال ہے۔ فار ایگزامپل اگر کسی مسلمان کے گھر میں کوئی حرام چیز ہے تو وہ تو نہیں کھائیں گے نا، اسی طرح سے اہل کتاب میں بھی جو حرام چیز ہے وہ ہم نہیں کھا سکتے۔ فار ایگزامپل اگر انہوں نے ذبح کیا اور اگر انہوں نے حلال طریقے سے ذبح نہیں کیا، مطلب خون نہیں نکالا سارا جب وہ ذبح کر رہے تھے، تو وہ ہمارے لیے حلال نہیں ہے۔ اور لیکن بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بس کہہ دیا کہ اہل کتاب کا کھانا حلال ہے تو وہ کھا سکتے ہیں۔ آیت نمبر 6 میں ہم وضو کے احکامات پڑھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، جب تم کھڑے ہو نماز کے لیے تو دھو لیا کرو اپنے منہ اور اپنے ہاتھ کونیوں تک، اور مسح کر لو اپنے سروں کا، اور دھو لیا کرو اپنے پیر کو گھٹنوں تک، اور اگر تم ہو حالت جنابت میں تو نہا کر پاک ہو جایا کرو، اور اگر تم ہو بیمار یا سفر میں، یا آیا ہو کوئی تم میں سے بیت الخلاء سے، یا مقاربت کی ہو تم نے عورتوں سے، پھر نہ مل سکے تم کو پانی تو تم تیمم کر لیا کرو ایسی مٹی سے جو پاک ہے، بس مسح کرو اپنے منہ کا اور اپنے ہاتھ کا، اس سے اور نہیں چاہتا اللہ کے مبتلا کرے تم کو کسی تنگی میں، بلکہ چاہتا ہے کہ تمہیں پاک کرے اور پوری کرے اپنی نعمت تم پر، تاکہ تم شکر گزار بن سکو۔ یہاں پہ دیکھیے دونوں چیزوں کا حکم ہے کہ وضو کرنے کے لیے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ کیسے وضو ہے، اور اس کے بعد تیمم کا بھی ذکر کر دیا کہ اگر پانی نہیں ہے تو ایسا نہیں ہے کہ پانی نہیں ملا تو چلو جی نماز سے چھٹی ہو گئی، لیکن اگر پانی نہیں ملا تو پھر تیمم کرنا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 7 میں، اور یاد کرو احسان اللہ کے جو کیے اس نے تم پر، اور اس کو عہد کو وہ کہ لیا تھا تم سے قول جس کا، جب کہا تھا تم سے کہ سنا ہم نے اور قبول کیا ہم نے، ڈرو اللہ سے، یقیناً اللہ واقف ہے ان باتوں سے جو تمہارے دلوں میں ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنو، دیکھیں یا ایھا الذین آمنو کی تکرار آپ کو اس میں ملے گی کہ بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اور آپ سے مخاطب ہیں، کیونکہ اس سے پہلی صورت میں ہم زیادہ تر یہ دیکھ رہے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے تھے یا ایھا الناس، کے تمام انسانیت کے لیے تھا، اور یہاں پہ خاص طور پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، کھڑے ہو جایا کرو اللہ کے لیے گواہیاں دینے کی انصاف والی، اور نہ آمادہ کرے تم کو دشمنی کسی قوم کی، اور ڈرتے رہو اللہ سے، یقیناً اللہ باخبر ہے اس سے جو کچھ تم کرتے ہو۔ وعدہ فرمایا اللہ نے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک کمال، ان کے لیے ہے مغفرت اور اجر عظیم، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیات کو، وہی لوگ جہنم والے ہیں۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، دیکھیے اس کے جہاں جہاں بھی آتا نا یا ایھا الذین آمنو، چھوٹا سا اپنا نام نیچے لکھ لیا کرے، تاکہ جب بھی آپ قرآن کھولیں گے نا تو آپ کو یاد آ جائے گا کہ یہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ پکار رہے ہیں کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، یاد کرو اللہ کے احسان کو جو اس نے کیا ہے تم پر، جب ارادہ کیا ایک گروہ نے کہ بڑھائیں وہ تم پر اپنا ہاتھ، تو روک دیا اس نے ان کے ہاتھوں کو تم سے، اور ڈرتے رہو اللہ سے، اور اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے مومنوں کو۔ دیکھیں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا، ہمیں ڈر ہوتا ہے کہ فلاں بندہ جو ہے وہ ہم سے اتنا طاقتور ہے، اگر اس نے ایسا کر لیا تو پھر ہم ہمیں تو وہ دبا لے گا یا ہم پہ ظلم کرے گا۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی خوبصورت بات کہی نا، اگر ہمیں اللہ پر بھروسہ ہوگا نا تو پھر ہمیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔
یہاں پہ صفائی کرنے کی ضرورت ہے، اللہ پہ توکل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ اپنے ولی کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور بلا شبہ لیا تھا اللہ نے اقرار بنی اسرائیل سے اور مقرر کیے تھے ہم نے ان میں 12 سردار، اور فرمایا اللہ نے بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں، اگر تم کیسے، اگر تم قائم رکھو نماز اور دیتے رہو گے زکوٰۃ اور ایمان رکھو گے میرے رسولوں پر اور مدد کرتے رہو گے ان کی اور قرض دو گے اللہ کو قرض حسنہ۔ یہ کون سا قرض حسنہ؟ کہ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو گے تو ضرور دور کر دوں گا میں تم سے تمہارے گناہ، اور ضرور داخل کروں گا میں تمہیں جنتوں میں جس میں بہہ رہی ہوں گی جس کے نیچے نہریں۔ پھر جس نے کفر کیا اس کے بعد تم میں سے تو یقیناً بھٹک گیا وہ سیدھی راہ میں سے۔ اور اب آیت نمبر 13 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بس اس وجہ سے کہ توڑ ڈالا اس نے اپنے عہد کو، لعنت کی ہم نے اس پر اور کر دیا ہم نے ان کے دلوں کو سخت، بدل دیتے ہیں وہ کلام اللہ کو اس کے مقامات سے اور بھلا بیٹھتے ہیں ایک حصہ اس میں سے نصیحت کی تھی جس کی ان کو، اور تم ہمیشہ خبر پاتے رہتے ہو خیانت کی ان کی سوائے چند ایک کے ان میں سے، سو معاف کر دو انہیں اور درگزر کرو، یقیناً اللہ پسند کرتا ہے احسان کرنے والوں کو۔ اور ان لوگوں میں سے جو کہتے ہیں کہ ہم نصارہ ہیں، لیا تھا ہم نے ان سے عہد پھر فراموش کر دیا انہوں نے ایک حصہ اس کا، نصیحت کی تھی جس کی ان کو تو ڈال دیا ہم نے ان کے درمیان بغض اور کینہ روز قیامت تک کے لیے، اور عنقریب آگاہ کر دے گا انہیں اللہ جو کچھ وہ کرتے ہیں۔ اور اے اہل کتاب یقیناً آ گیا تمہارے پاس ہمارا رسول کے کھول کر بیان کرتے ہیں تمہارے لیے بہت کچھ اس میں سے جو چھپاتے تھے تم اپنی کتاب میں، کیونکہ اہل کتاب کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہی بیان کیا کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کو چھپا دیتے تھے۔ تو اس زمانے میں جو تورات تھی وہ عام بندے کے ہاتھ میں نہیں تھی، عام لوگ اس کو نہیں پڑھ سکتے تھے، ان کے علماء جیسے بھی کہتے تھے وہ ان کو وہی لگتا تھا کہ اس کتاب میں یہی لکھا ہوا ہے۔ لیکن آج ہم کتنے نصیب والے ہیں، ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ قرآن ہر انسان کے ہاتھ میں، لیکن بدقسمتی کی انتہا آپ دیکھیے کہ ہمیں یہ پتہ ہی نہیں کہ اس کتاب میں کیا لکھا ہے۔ ہم دنیا کی ہزاروں کتابیں پڑھ لیتے ہیں، ہمارا بچہ ابھی بولنا بھی نہیں سیکھتا تو ہم اسکول میں اس کو ABC سکھانا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن اب دیکھیے کہ ہم نے کتنا بڑا ظلم کیا اپنی کتاب کے ساتھ کہ ہمیں اب تو ہماری لینگویج میں، کوئی لینگویج، اردو میں، انگلش میں، ہر لینگویج میں اس کا ترجمہ ہے، اس کے باوجود بھی ہم اس کتاب کو نہیں سمجھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنے ناراض ہوں گے ہم سے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اہل کتاب یقیناً آ گیا تمہارے پاس ہمارا رسول کے کھول کھول کر بیان کرتا ہے تمہارے لیے بہت کچھ اس میں سے جو چھپاتے تھے تم کتاب میں، اور درگزر کرتا ہے بہت کچھ، بے شک آ چکی تمہارے پاس اللہ کی طرف سے روشنی اور کتاب مبین۔ اب آیت نمبر 16 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں دکھاتا ہے اس کے ذریعے سے اللہ ان کو جو تابع ہوا اس کی رضا کے راستے سلامتی کے، اور نکالتا ہے انہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف اپنے حکم سے، اور چلاتا ہے ان کو سیدھی راہ پر۔ بے شک کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا یقیناً اللہ ہی ہے مسیح ابن مریم۔ کہہ دو کہ کس کا بس چلتا ہے اللہ کے آگے ذرا بھی، اگر وہ ارادہ کر لے ہلاک کر ڈالے مسیح ابن مریم کو اور اس کی ماں کو اور اس کو جو کچھ زمین میں۔ اللہ اکبر! دیکھیں کتنی مشکل آیات ہے نا، ڈر لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب۔ اب دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے آگے ذرا بھی کس کا بس چلتا ہے، اگر ارادہ کر لے اللہ کہ ہلاک کر دے مسیح ابن مریم کو، اس کی ماں کو اور اس کو جو زمین میں ہے، سب کے سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہلاک کر دے تو اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہی آسمان و زمین کی، اور جو کچھ ہے ان دونوں کے درمیان پیدا کرتا ہے وہ چاہتا ہے جو، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ اکبر! اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہاں یہود و نصارہ نے کہ ہم بیٹے ہیں اللہ کے اور اس کے چہیتے ہیں، کہہ دو کہ پھر کیوں عذاب دیتا ہے تمہیں اللہ تمہارے گناہوں کے سبب؟ نہیں بلکہ تم بشر ہو، انہی میں سے ہو جو اس نے پیدا کیا، بخش دے وہ جسے چاہے اور عذاب دے وہ جسے چاہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کے لیے آسمان کی بادشاہی اور زمین کی اور جو کچھ ہے ان دونوں کے درمیان، اسی کی طرف سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ اے اہل کتاب یقیناً آ گیا تمہارے پاس ہمارا رسول کے کھول کھول کر بیان کرتا ہے تمہارے لیے منقطع رہنے کے بعد سلسلہ رسولوں کے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں کیونکہ حضرت عیسیٰ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں 600 سال کا فرق تھا، تو اس سے پہلے تو پے در پہ رسول آ رہے تھے، اور ایک ایک رسول آ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں بتا رہے تھے۔ اور دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی تو اپنے وقت کے مسلمانوں پہ رسول تھے، اور جو حضرت عیسیٰ تھے وہ اپنے وقت کے جو لوگ تھے اور ان کے اوپر جو مسلمان تھے رسول تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ان لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام دے رہے تھے
حضرت ابراہیم علیہ السلام کو رسول نہیں مانتے تھے، وہ ان کو جس اپنے والدات کی جیسے عزت کرتے تھے اسی طرح سے ان کو ایک بزرگ سمجھ کے ان کی عزت کرتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو ہمیں حضرت عیسیٰ اور حضرت موسیٰ کی جو قصے ہم بار بار پڑھ رہے ہیں کہ وہ لوگ تو مسلمان تھے، اس کے باوجود ان میں کتنی خرابیاں آ گئی تھی، کتنی بدعات ان کے اندر آ گئی تھی کہ اے مسلمانوں تم ایسا نہ کرنا کہ اللہ کے غضب کے مستحق ہو، جو اللہ نہ کرے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہ کہو تم کہ نہیں آیا ہمارے پاس کوئی خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا، سو یقیناً آ گیا تمہارے پاس خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ آیت نمبر 20 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے کہ اے میری قوم یاد کرو اللہ کا احسان اپنے اوپر، جب پیدا کیا اس نے تم میں پیغمبر اور بنایا تمہیں بادشاہ اور عنایت کیا تم کو اتنا کچھ کہ نہیں دیا کسی کو اہل عالم میں سے۔ اب دیکھیے اہل کتاب یہودیوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی فضیلت دی کہ پورے جہان پر ان کو فضیلت دی تھی۔ اور آیت نمبر 21 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے میری قوم داخل ہو جو تم ارض مقدس میں جسے لکھ دیا اللہ نے تمہارے لیے، اور نہ پھر جانا اپنی پیٹھیں موڑ کر ورنہ پلٹو گے نقصان اٹھانے والوں میں سے۔ وہ کہنے لگے اے موسیٰ یقیناً وہاں ایک قوم ہے بہت طاقتور، اور یقیناً ہم ہرگز نہیں داخل ہوں گے اس میں جب تک کہ نہ نکل جائیں اور وہ وہاں سے، پھر اگر وہ نکل جائے وہاں سے تو ہم ضرور داخل ہو جائیں گے۔ کہنے لگے دو شخص ان میں سے جو ڈرتے تھے، اور انعام فرمایا تھا اللہ نے ان دونوں پر کہ داخل ہو جو اس پر حملہ کر کے دروازے میں سے، پھر جب داخل ہو جاؤ گے تم اس میں تو بے شک اللہ تمہیں غالب کر دے گا، اور اللہ پر بھروسہ رکھو اگر تم ایمان والے ہو۔ اب یہاں پہ کیا تھا کہ وادی تیہ میں جب یہ لوگ آتے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ قصہ آپ کو یاد ہے نا، کہ فرعون سے نجات دلائی تھی اور سمندر کو دو حصے ہو گئے تھے، حضرت موسیٰ اپنی قوم کو لے کے نکل گئے اور فرعون اس میں ڈوب گیا تھا۔ اب جب حضرت موسیٰ علیہ السلام وادی تیہ میں پہنچتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آتا ہے کہ ان کو کہو کہ یہ اپنی ارض مقدس کی طرف چلیں، فلسطین کو ان کو فتح کرنا تھا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بشارت بھی سنا دی کہ یہ بس وہاں پہ جائیں گے تو ان کو کامیابی مل جائے گی۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو کہا تو کیونکہ آپ دیکھیں پیچھے سے یہ لوگ غلام تھے تو اتنی غلامی میں رہتے رہتے نا ان کا مورائل بھی ڈاؤن ہو جاتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں موسیٰ ہم تو وہاں پہ تو اتنے بہادر لوگ ہیں، اتنے لمبے چوڑے ان کے قد ہیں، تو ہمیں بڑا ڈر لگتا ہے، تم جاؤ اور اپنے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہو کہ تمہیں فتح دے، تو جب تمہیں فتح مل جائے گی تو ہم اس کے اندر داخل ہو جائیں گے۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ حضرت موسیٰ جب وادی تیہ میں آئے تھے تو لاکھوں کا لشکر ان کے ساتھ تھا، اور لاکھوں کے لشکر میں سے صرف دو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اے لوگوں جو موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں ان کی بات مانو۔ آپ دیکھیں کہ حضرت موسیٰ کو کتنا غصہ آیا ہوگا ان پہ، اور وہ بولے اے موسیٰ یقیناً ہم ہرگز نہیں داخل ہوں گے اس میں کبھی بھی، جب تک وہ لوگ وہاں پہ ہیں، تو جا اور تو اور تمہارا رب پھر دونوں لڑوں سے، بے شک ہم تو یہی بیٹھے رہنے والے ہیں۔ کہا اس نے اے میرے رب بے شک میں نہیں اختیار رکھتا سوائے اپنے اور اپنے بھائی کے، سو تو جدائی کر دے ہمارے اور ان لوگوں کے درمیان جو نافرمان ہے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنے ڈسارٹیڈ تھے کہ انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بیسیکلی ان کے لیے بددعا یہ کی کہ یہ لوگ نہیں مانتے اللہ سبحانہ تعالیٰ اور ان کے درمیان تو جدائی ڈال دے۔ فرمایا اس نے کس نے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، تو بے شک وہ ہے حرام کر دیا ان پر 40 برس تک، وہ 40 برس تک وادی تیہ میں گھومتے رہے تھے، اور اس کے بعد حضرت موسیٰ بھی انہیں اسی دوران میں فوت ہو گئے، اور اس کے بعد انہوں نے یوشع بن نون کی قیادت میں جا کے فلسطین فتح کیا تھا، کیونکہ جو بڑے لوگ تھے اس وقت کے وہ مر چکے تھے، اور اب یہ نئے بچے جو پیدا ہوئے تھے وہ اب جوان ہو گئے تھے، تو انہوں نے پھر جا کے ان کے ساتھ جنگ کی تھی، اور پھر وہ فلسطین میں جا کے انہوں نے کامیابی حاصل کی۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سرگرداں پھرتے رہیں گے زمین میں، تو نہ افسوس کرنا نافرمان قوم پر، اور سنا دو ان کو قصہ آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا جو بالکل حق ہے، جب پیش کی دونوں نے ایک نیاز تو قبول ہو گیا ان دونوں میں سے ایک کی نیاز، اور نہ قبول ہوئی دوسرے کی، تو کہا اس نے کہ یقیناً میں تجھے قتل کر دوں گا، اس نے کہا کہ در حقیقت وہ قبول کرتا ہے اللہ پرہیزگاروں کو۔ دیکھیے اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ جو اپنی قربانی پیش کرتا تھا، دونوں کے درمیان میں اگر کوئی جھگڑا ہے کوئی ایسا ہے تو وہ طریقہ یہ ہوتا تھا کہ دونوں اپنی اپنی قربانی لیتے تھے، اور وہ جو پہاڑ کے اوپر رکھ لیتے تھے، اور آسمان سے ایک بجلی آتی تھی جو ٹھیک ہوتا تھا نا، جو حق پہ ہوتا تھا اس کی قربانی کو اٹھا کے لے جاتی تھی، تو اسے پتہ چل جاتا تھا، ایک فیصلہ ہو جاتا تھا کہ کون ٹھیک ہے کون غلط ہے۔ تو یہی بات یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ جو دو بھائیوں کے درمیان جو فیصلہ کرنا تھا، تو جو ایک بھائی کی قربانی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قبول کیا، اور وہ سچ
हज पे था तो दूसरे भाई ने कहा गुस्से में आके कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। और अब आयत नंबर 28 में कि अगर बढ़ाएगा तू मेरी तरफ अपना हाथ मुझे कत्ल करने के लिए, तो नहीं मैं बढ़ाऊंगा अपना हाथ तेरी तरफ तुझको कत्ल करने के लिए। यकीनन मैं डरता हूं अल्लाह से जो रब है तमाम जहानों का। यकीनन मैं चाहता हूं कि तू समेट ले मेरे गुनाह को भी और अपने गुनाह को भी, फिर तू हो जाएगा अहले दोजख में से, और यही तेरी सजा है और जालिमों की यही सजा होती है। तो तरगीब दी उसको उसके नफ्स ने कि कत्ल किया उसने अपने भाई को और उसने कत्ल कर दिया, फिर हो गया वो खसारा पाने वालों में से। फिर भेजा अल्लाह ने एक कौवा जो कुरेदने लगा जमीन को ताकि उसे दिखाए कि कैसे छुपाए लाश को अपने भाई की। कहने लगा हाय मेरी बदकिस्मती, क्या मैं इससे भी आजिज हूं कि मैं हो सकता जैसे कि ये कौवा है कि छुपा देता लाश अपने भाई की। फिर वो हो गया पशेमान इसी वजह से कि लिख दिया हमने बनी इसराइल पर कि जिसने कत्ल किया किसी जान को बगैर किसी जान के बदले में या फसाद किया जमीन में, तो गोया उसने कत्ल कर डाला तमाम इंसानों को। अब देखिए दो चीजें हैं, एक कत्ल और एक फसाद। और आप देखिए आजकल जमीन में दुनिया में फसाद कैसे हो रहा है। हमारे इर्द के जो लोग दुनिया में फसाद कर रहे हैं तो उनके लिए क्या हुक्म है, अब आप गौर से सुनिएगा कि जिसने कत्ल किया किसी जान को बगैर किसी जान के बदले में या फसाद किया जमीन में, तो गोया उसने कत्ल कर डाला तमाम इंसानों को। और जिसने जिंदगी बख्शी उसको, तो गोया जिंदगी दी उसने तमाम इंसानों को। और यकीनन आ चुके हैं उनके पास हमारे रसूल रोशन दलीलों के साथ। फिर भी यकीनन बहुत से लोग इनमें से इसके बाद जमीन में बहुत ज्यादतियां करने वाले हैं। सिर्फ यही सजा है उन लोगों की जो जंग करते हैं अल्लाह और उसके रसूल से और दौड़ते फिरते हैं जमीन में फसाद करने वालों को। अब गौर कीजिए कि फसाद का वर्ड किधर आया है, कि जमीन में जो फसाद करते हैं उनकी सजा क्या है, कि कत्ल कर दिए जाएं या सूली चढ़ा दिए जाएं या काट दिए जाएं। फिर देखिए कत्ला का वर्ड आता है जो टुकड़े टुकड़े कर देना, कि काट दिए जाएं इनके हाथ और उनके पांव मुखालिफ सिमतों से और निकाल दिए जाए मुल्क से। ये इसलिए कि रसवाई है दुनिया में भी उनके लिए और आखिरत में उनके लिए अजाब होगा बहुत बड़ा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सिवाय वो लोग जिन्होंने तौबा कर ली इससे बेशतर कि तुम काबू पाओ उन पर, तो जान रखो कि अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर कोई उससे पहले, कि अगर पकड़े जाने से पहले तौबा कर ले, पकड़ा जाएगा तो फिर तो उसको पता ही अब सजा मिली है, फिर तौबा का कोई फायदा नहीं। लेकिन अगर कोई गुनाह करता है और उसको एहसास हो जाता है इस बात का और वो तौबा कर लेता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी तौबा कबूल करने वाले हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वो लोगों जो ईमान लाए हो, डरते रहो अल्लाह से और तलाश करो उसका कुर्ब और जहाद करो उसकी राह में ताकि तुम कामयाब हो जाओ। यहाँ पे देखिए जहाद का जो लफ्ज आता है ना, सबसे हम अब कहाँ पे, हम तो नहीं जहाद पे जा सकते ना, औरतें हैं, तो हमारा जहाद क्या है कि हमने अपने नफ्स से जहाद करना। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिन जिन चीजों का हुक्म दिया है, दो हमें मुश्किल लगे लेकिन हमारे लिए उससे बड़ा जहाद नहीं होगा कि हम उस पर जम जाएं कि हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात पूरे करने हैं। तो हमने अपने अंदर से ये सारी चीजें जो बेसिकली देखिए, अगर हम झूठ की आदत है फॉर एग्जाम्पल, तो झूठ ना बोले ये जहाद है, चुगली ना लगाए ये जहाद है, किसी का हक ना मारे ये जहाद है, किसी का दिल ना तोड़े ये जहाद है। इसी तरह से एक लंबी लिस्ट आप देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में जो जहाद करने वाले हैं उनको फिर कितने बड़े बड़े इनामात मिलते हैं। और आयत नंबर 35 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ए वो लोगों जो ईमान लाए, डरते रहो अल्लाह से और तलाश करते रहो उसका कुर्ब और जहाद करो उसकी राह में ताकि तुम कामयाब हो जाओ। नंबर 36 के अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, अगर ये कि उनके पास हो वो जो जमीन में है सब का सब और इसी कदर उसके साथ, ताकि फिदिया कर दें वो उस अजाब के बदले में जो क़यामत के रोज तो नहीं कबूल किया जाएगा उनसे और उनके लिए अजाब है दर्दनाक। अल्लाहु अकबर। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं चाहेंगे वो कि निकल जाए आग से मगर वो नहीं निकल सकेंगे इससे और उनके लिए अजाब है हमेशगी का। और चोर मर्द और चोर औरत काट दो हाथ उन दोनों के, सजा है उसकी जो उन्होंने कमाया इबरत के तौर पर अल्लाह की तरफ से और अल्लाह जबरदस्त साहिब हिकमत है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 39 में फिर वो जिसने तौबा कर ली बाद अपने गुनाह के और इस्लाह कर ली, तो यकीनन अल्लाह माफ करने वाला है उसको, बेशक अल्लाह बख्शने वाला और बहुत मेहरबान है। अब यहाँ पे क्या बात है कि जब अगर वो इवन पकड़ा जाता है और फिर वो तौबा कर लेता है ना, तो क़यामत के दिन जो उसको सजा मिलनी थी अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह वहां पे माफ कर देंगे। लेकिन दुनिया में अगर जो उसने ऐसी हरकत की है तो उसकी सजा तो दुनिया में मिलेगी। आयत नंबर 40 क्या नहीं मालूम तुझे कि अल्लाह ही की सल्तनत है आसमानों और जमीनों में, अजाब करे वो जिसको चाहे और बख्श दे जिसको चाहे और अल्लाह हर चीज पर कादिर है। और आयत नंबर 41 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ए रसूल ना गमगीन करे तुमको वो लोग जो जल्दी करते हैं कुफर में, इन लोगों में से जो कहते हैं कि हम ईमान लाए अपने मुंह से जबकि नहीं वो ईमान लाए,
اور ان لوگوں میں سے جو یہودی ہیں کان لگانے والے ہیں جھوٹی باتوں پر، جاسوسی کرتے ہیں ان دوسرے لوگوں کے لیے نہیں جو تمہارے پاس آئے، تحریف کر دیتے ہیں کلام میں بعد اس کے مقام سے بدل کر، کہتے ہیں اگر دیا جائے تم کو یہی حکم تو اس کو قبول کر لینا، اور اگر نہ دیا جائے تو بچتے رہنا اس سے، اور جس کو چاہے اللہ کے اسے فتنے میں ڈال دے، تو ہرگز نہیں تم اختیار رکھتے اس کے لیے اللہ کے مقابلے میں ذرا بھی۔ یہی وہ لوگ ہیں کہ نہیں چاہا اللہ نے کہ پاک کرے ان کے دلوں کو، اور ان کے لیے دنیا میں ذلت ہے اور ان کے لیے آخرت میں عذاب ہے بہت بڑا۔ جاسوسی کرنے والے ہیں جھوٹی باتوں پر، بہت کھانے والے ہیں حرام کو، تو اگر یہ آئیں تمہارے پاس تو فیصلہ کر دینا ان کے درمیان، یا روگردانی کر لینا ان سے، اور اگر روگردانی کرو ان سے تو ہرگز نہیں وہ بگاڑ سکیں گے تمہارا کچھ بھی، اور اگر تم فیصلہ کرو تو فیصلہ کرنا ان کے درمیان انصاف سے، یقیناً اللہ محبوب رکھتا ہے انصاف کرنے والوں کو۔ آیت نمبر 43 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور کیسے وہ تم کو منصف بنائیں گے جبکہ ان کے پاس تورات ہے جس میں حکم ہے اللہ کا، پھر بھی وہ منہ موڑ لیتے ہیں اس کے بعد اس سے، اور نہیں ہے یہ لوگ ایمان والے۔ آیت نمبر 44 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک ہم نے نازل فرمائی تورات جس میں ہدایت اور روشنی ہے، حکم دیتے تھے اسی کے مطابق انبیاء جو فرما بردار تھے ان لوگوں کو جو یہودی تھے، اور مشائخ اور علماء بھی، کیونکہ وہ نگہبان مقرر کیے گئے تھے اللہ کی کتاب کے اور تھے وہ اس پر گواہ۔ سو مت ڈرنا تم ان لوگوں سے، ڈرتے رہنا مجھ سے، اور نہ بیچ دینا میری آیات کو تھوڑی قیمت پر، اور جو نہ حکم دے اس کے مطابق جو نازل فرمایا اللہ نے تو یہی لوگ ہیں جو کافر ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور لکھ دیا ہم نے ان کے لیے اس میں کہ جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ، اور ناک کے بدلے ناک، اور کان کے بدلے کان، اور دان کے بدلے دان، یہ سب زخموں کا اسی طرح بدلہ ہے۔ بس جو معاف کر دے اسے تو وہ کفارہ ہوگا اس کے لیے، اور جو نہ حکم دے اس کے مطابق جو نازل فرمایا اللہ نے تو یہی لوگ ظالم ہیں۔ اور بھیجا ہم نے اس کے نقش قدم پر عیسیٰ ابن مریم کو تصدیق کرنے والا بنا کر، اس کا جو تھا پہلے سے موجود تورات میں، اور عنایت کی ہم نے اس کو انجیل جس میں ہدایت اور نور ہے، اور تصدیق کرتی ہے اس کی جو تھا پہلے سے موجود تورات میں، اور ہدایت اور نصیحت پرہیزگاروں کے لیے۔ اور چاہیے کہ حکم دیا کرے اہل انجیل اس کے مطابق جو نازل فرمایا اللہ نے اس میں، اور جو نہ حکم دے اس کے مطابق جو نازل فرمایا اللہ نے تو یہی لوگ نافرمان ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور نازل کی ہم نے تم پر یہ کتاب حق کے ساتھ، کون سی کتاب؟ قرآن پاک، جو تصدیق کرتی ہے اس کی جو پہلے سے موجود کتابوں میں ہے، اور نگہبان ہے اس پر، تو فیصلہ کرو اس کے درمیان اس کے مطابق جو نازل فرمایا اللہ نے، نہ پیروی کرنا ان کی خواہشات کی، اس سے کہ منہ موڑ کر جو آ چکا تمہارے پاس حق، ہر ایک کے لیے مقرر کیا ہے ہم نے تم میں سے ایک دستور اور ایک طریقہ۔ اگر اللہ چاہتا تو بنا دیتا تم سب کو ایک ہی امت، مگر یہ کہ آزمائش کرے وہ تمہاری اس میں جو دیا ہے اس نے تم کو، سو سبقت لے جاؤ نیک کاموں میں، اللہ کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے سب کے سب کو، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں پوچھے گا جو تم اختلاف کرتے تھے، اور یہ کہ فیصلہ کرے ان کے درمیان اسی کے مطابق جو نازل فرمایا ہے اللہ نے، اور نہ پیروی کرنا ان کی خواہشات کی، اور ان سے محتاط رہنا کہ نہ بہکا دے تم کو کسی حکم سے جو نازل فرمایا ہے اللہ نے تم پر۔ بس اگر یہ منہ موڑ لیں تو جان لو کہ صرف یہی چاہتا ہے اللہ کہ مصیبت نازل کرے ان پر ان کے بعض گناہوں کے سبب، اور یقیناً اکثر لوگ ان میں سے نافرمان ہیں۔ آیت نمبر 50، پس کیا فیصلے زمانہ جاہلیت کے یہ چاہتے ہیں؟ حالانکہ کون بہتر ہے اللہ سے فیصلہ کرنے والا ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، نہ بناؤ دوست یہود اور نصارہ کو۔ دیکھیے کتنی دفعہ یہ بات آ چکی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو بات ہم پڑھتے ہیں نا بار بار کہ دوست نہ بناؤ ان کو، کہ ان کے دلی دوستیاں نہ کرو، کہ راز کی باتیں جو مسلمانوں کی راز کی باتیں ہیں نا وہ ان تک نہ پہنچ جائے۔ ان میں سے بعض دوست ہیں بعض ایک دوسرے کے، اور جو کوئی دوست بنائے گا ان کو تم میں سے تو یقیناً انہی میں سے ہوگا، بے شک اللہ نہیں ہدایت دیتا ان لوگوں کو جو ظالم ہیں۔ تو تم دیکھو گے ان لوگوں کو جن کے دلوں میں نفاق کا مرض ہے کہ وہ دوڑ دوڑ کر جاتے ہیں ان میں اور کہتے ہیں کہ ہمیں خوف ہے کہ کہیں آ پڑے ہم پر زمانے کی گردش، سو قریب ہے کہ اللہ بھیج دے فتح یا کوئی اور امر اپنے پاس سے، تو پھر یہ ہو کر رہ جائیں اس پر کہ جو کچھ یہ چھپایا کرتے ہیں اپنے دلوں میں پشیمان۔ اب یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ، ابھی کتنی دفعہ ہم نے یہ پڑھا نا کہ یہود و نصارہ کو اپنا دوست نہ بنانا اور ان سے دلی دوستی نہ کرنا۔ میں آپ کے سامنے ایک دو سینٹنس بولتی ہوں، آپ کافی فیملیئر ہوں گے کہ ہماری ہی طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا، جب ہم ایسے لوگوں کی ایسی کمیونٹی میں ہوتے ہیں جہاں پہ یہود و نصارہ بھی ہیں اور ہم مسلمان بھی ہوتے ہیں، تو ان کا سینٹنس کیا ہوتا ہے کہ I don't want to meet too many desis. میرے ہمارا تو ملنا جلنا
अमेरिकन के साथ है। मेरे बच्चे जो है ना वो अमेरिकन स्कूल में ही क्योंकि पढ़ते हैं, तो वहां पे उनकी दोस्तियां भी ऐसे, दे फील प्राउड। बेसिकली यहाँ पे कहने का ये मतलब है कि हमें ये पता ही नहीं है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितना नापसंद किया इन चीजों के लिए, और हम उस बात को ऐसे लुक डाउन कराने के लिए दूसरों को कि तुम तो देसी हो, तो हमारा ऐसे मिलना जुलना जरा अपर क्लास में है। तो बिल्कुल वही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे जो बताई कि ना ऐसे करो। और आयत नंबर 53 अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और कहेंगे उस वक्त वो लोग जो ईमान लाए कि क्या यही है वो लोग जो कस्में खाया करते थे अल्लाह की, सख्त सख्त अपनी कस्में, हम बेशक तुम्हारे साथ हैं, अकारत हो गए उनके अमाल, सो वो पड़ गए खसारे में। आयत नंबर 54 के ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, जो कोई फिर जाएगा तुम में से अपने दीन से, तो अनकरीब ले आएगा अल्लाह ऐसे लोग जिनको वो महबूब रखे, मेहरबान हो मोमिनों पर, सख्त काफरों पर, जहाद करे वो अल्लाह की राह में, और ना डरे मलामत से किसी मलामत करने वाले की। ये फजल है अल्लाह का, वो देता है जिसे चाहता है, और अल्लाह बड़ी कशाइश करने वाला और सब जानने वाला है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 55 में, दर हकीकत तुम्हारा दोस्त अल्लाह और उसका रसूल और वो लोग जो ईमान लाए हैं वो है। क्योंकि हम पहले पढ़ रहे हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि यहूद और नसारा को दोस्त ना बनाओ, तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह, उसका रसूल और जो ईमान वाले हैं वो तुम्हारे दोस्त हैं, वो लोग जो कायम करते हैं नमाज और देते हैं ज़कात, और वो अल्लाह के आगे झुकने वाले हैं। और जो कोई दोस्त बन जाएगा अल्लाह और उसके रसूल का और उन लोगों का जो ईमान लाए, तो बेशक जमात अल्लाह की वही गलबा पाने वाली है। ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, मत बनाओ उन लोगों को जिन्होंने बना रखा है तुम्हारे दीन का मजाक और खेल, इनमें से जिन्हें दी थी किताब तुम में से पहले, और डरते रहो अल्लाह ही से अगर हो तुम मोमिन। आयत नंबर 58, और जब तुम मनादी करते हो नमाज के लिए, तो बना लेते हैं इसका मजाक और खेल, ये इसलिए कि ये लोग नहीं अकल रखते। कह दो ए अहले किताब, क्या जिद रखते हो तुम हमसे, सिवाय इसके कि ईमान लाए हम अल्लाह पर और उस पर जो नाजिल हुआ हम पर और जो नाजिल हुआ हमसे पहले, और यकीनन तुम में से अक्सर नाफरमान है। आयत नंबर 60 के कह दो, बताओ मैं तुम्हें कौन बदतर है इससे कि जजा के लिहाज से अल्लाह के नजदीक वो है कि लानत की अल्लाह ने और गजबनाक हुआ वो जिन पर, और बना दिए उसने उनमें से बंदर और सुअर, और बंदगी की जिन्होंने शैतान की, यही लोग बदतर हैं दर्जे में और ज्यादा भटके हुए हैं सीधे राह से। आयत नंबर 61, और जब आते हैं वो तुम्हारे पास तो कहते हैं हम ईमान ले आए, हालांकि आए थे वो कुफर लेकर, और वो चले गए इसी के साथ, और अल्लाह खूब जानता है जो कुछ वो छुपाते हैं। और तुम देखोगे कि अक्सर इनमें से जल्दी करते हैं गुनाह में और ज्यादती और हराम खाने में, बेशक बुरा है जो कुछ वो करते हैं। क्यों नहीं मना करते उनको मशाइख और उलमा उन्हें गुनाह की बातें कहने से और उन्हें हराम खाने से, बेशक बुरा है जो कुछ वो करते हैं। और कहा उन्होंने कि जो है यहूदी के अल्लाह का हाथ बंधा हुआ है, बंध गए उनके हाथ, और लानत पड़ी उन पर बस सबब ऐसा कहने के। असल ये है कि उसके दोनों हाथ खुले हुए हैं, वो खर्च करता है जिस पर चाहता है, और जरूर इजाफा होगा इनमें से अक्सर में इससे जो नाजिल हुआ तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से सरकशी और कुफर में, और डाल दिए हमने उनके दरमियान अदावत और दुश्मनी क़यामत के दिन तक। जब कभी जलाई उन्होंने आग लड़ाई की, बुझा दिया उसको अल्लाह ने, और दौड़ते फिरते हैं वो जमीन में फसाद के लिए, और अल्लाह नहीं दोस्त रखता फसाद करने वालों को। और अगर ये कि अहले किताब ईमान लाते और तकवा इख्तियार करते, तो जरूर दूर कर देते हम उनमें से उनके गुनाहों को, और दाखिल करते हम उनको बागात में और नेमतों में। और अगर वो कायम करते तौरात मीन्स के तौरात में जो अल्लाह ने अहकामात दिए हैं, अगर वो कायम करते और जो कुछ नाजिल किया था उन पर इनके रब की तरफ से, तो रिस्क मिलता उनको उनके ऊपर से, उनके पांव के नीचे से, उनमें से एक जमात में आना रोहे, और अक्सर इनमें से बुरा है जो वो अमल करते हैं। और आयत नंबर 67 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, अल्लाह पर जरा गौर कीजिए कि ए रसूल पहुंचा दो जो कुछ नाजिल किया गया तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से, और अगर ना किया तुमने ऐसा, तो ना पहुंचाया तुमने उसका पैगाम उनको। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, अल्लाह बचाए रखेगा तुमको उन लोगों से, बेशक अल्लाह नहीं हदायत दिया करता उन लोगों को जो इनकार करते हैं। कह दो ए अहले किताब, नहीं हो सकते तुम किसी भी राह पर जब तक कि ना तुम कायम करोगे तौरात और ना अंजील को, और जो कुछ नाजिल किया गया तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से, और जरूर इजाफा होगा इनमें से अक्सर में इससे जो नाजिल हुआ है तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से सरकशी और कुफर में। तो ना अफसोस करो तुम इन लोगों पर जो इनकार करते हैं, यकीनन वो लोग जो
ایمان لائے اور وہ لوگ جو یہودی ہوئے اور ستارہ پرست و نصارہ جو بھی ایمان لایا اللہ پر یوم آخرت پر اور عمل کرتے رہے نیک تو نہیں ہے ان کو کوئی خوف اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ یقیناً ہم نے لیا تھا عہد بنی اسرائیل سے اور بھیجے ان کی طرف رسول، جب بھی آیا ان کے پاس کوئی رسول وہ حکم لے کر جو نہ چاہا ان کے دلوں نے، تو ایک جماعت نے تو اس کو جھٹلا ہی دیا اور ایک جماعت نے ان کو قتل کر دیا، اور وہ خیال کرتے ہیں کہ نہیں آ پڑے گی کوئی آفت تو وہ ہو گئے اندھے اور وہ ہو گئے بہرے، پھر توبہ قبول فرمائی اللہ نے ان کی، پھر اندھے ہو گئے اور بہرے ہو گئے بہت سے ان میں سے، اور اللہ دیکھ رہا ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 72 میں کہ بے شک کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا یقیناً اللہ ہی مسیح ابن مریم ہے، حالانکہ کہا تھا مسیح نے اے بنی اسرائیل عبادت کرو اللہ کی جو میرا رب ہے اور تمہارا رب ہے، یقیناً جو شرک کرے گا اللہ کے ساتھ تو بے شک حرام کر دی اللہ نے اس پر بہشت اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور نہیں ہوگا ظالموں کا کوئی بھی مددگار۔ بے شک کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا یقیناً اللہ تین میں سے ہے تیسرا، حالانکہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے معبود واحد کے، اور اگر نہیں وہ باز آئیں گے اس سے جو وہ کہتے ہیں تو یقیناً پہنچے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ان میں سے عذاب تکلیف دینے والا۔ تو کیوں نہیں توبہ کرتے وہ اللہ کے حضور اور معافی مانگتے گناہوں کی اس سے، کیونکہ اللہ تو بخشنے والا اور مہربان ہے۔ نہیں تھا مسیح ابن مریم مگر ایک رسول، البتہ گزر چکے اس سے پہلے بہت سے رسول، اور اس کی ماں ایک راست باز عورت تھی، کھاتے تھے دونوں کھانا، دیکھو کس طرح ہم نے کھول کر بیان کیا ان کے لیے آیات کو، پھر دیکھو کہاں سے یہ الٹے جا رہے ہیں۔ کہہ دو کیا تم عبادت کرتے ہو اللہ کے سوا کسی ایسی چیز کی نہیں جس کو کچھ اختیار تمہارے نقصان کا اور نہ ہی تمہارے نفع کا، اور اللہ ہی سب کچھ جاننے والا اور سننے والا ہے۔ کہہ دو اے اہل کتاب نہ مبالغہ کرو، دیکھیں پھر وہی بات آگی کہ نہ مبالغہ کرو اپنے دین میں نہ حق، اور نہ پیروی کرو خواہشات کی ایسے لوگوں کی جو خود بھی گمراہ ہو گئے پہلے ہی اور گمراہ کر گئے اکثروں کو اور بھٹک گئے سیدھی راہ سے۔ لعنت کی ان لوگوں پر جنہوں نے کفر کیا بنی اسرائیل میں داؤد علیہ السلام کی زبان سے اور عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے، یہ اس لیے کہ نافرمانی کرتے تھے اور حد سے تجاوز کرنے والے تھے، نہیں منع کرتے تھے ایک دوسرے کو برے کام سے، جو وہ کرتے تھے بلا شبہ برا ہے جو کچھ وہ کیا کرتے تھے۔ اب دیکھیں کہ ان کا کام کیا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کیوں ناراض ہو رہے ہیں کہ وہ منع نہیں کرتے تھے ایک دوسرے کو برے کام سے۔ آج ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم کوئی برائی دیکھتے ہیں اپنے گھر میں، اپنی اولادوں میں، اپنے بہن بھائیوں میں، رشتہ داروں میں، تو کیا ہم منع کرتے ہیں ان کو؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ان کی اگزامپل دی کہ وہ ایسے کرتے تھے اسی لیے کہ برا کیا جو انہوں نے کیا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دیکھ رہے ہیں۔ تم دیکھو گے ان میں سے اکثر کو کہ دوستی رکھتے ہیں ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا، یقیناً برا ہے جو کچھ آگے بھیجا ہے انہوں نے خود اپنی جانوں کے لیے، کہ نہ خوش ہوا اللہ ان سے اور عذاب میں وہ ہمیشہ مبتلا رہیں گے۔ اور اگر وہ ایمان لے آتے اللہ پر اور پیغمبر پر اور جو کچھ نازل کیا گیا اس پر تو نہ بناتے ان کو دوست، لیکن اکثر ان کے نافرمان ہیں۔ اور اب آیت نمبر 82 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً تم پاؤ گے سب سے زیادہ سخت انسانوں میں عداوت میں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے یہودی اور وہ جنہوں نے شرک کیا، اور یقیناً تم پاؤ گے ان سے قریب تر دوستی کے لحاظ سے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ان کو جو کہتے ہیں کہ ہم نصارہ ہیں، یہ اس لیے کہ ان میں عبادت گزار عالم و مشائخ ہیں اور یہ کہ وہ نہیں تکبر کرتے۔ اللہ اکبر۔ یہاں پہ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو نصارہ تھے انہوں نے کس طرح سے مدد کی تھی کہ جب نجاشی کے پاس گئے تھے تو نجاشی کے پاس جب ہجرت کر کے گئے تھے تو اس نے مسلمانوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا تھا۔ اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بحیرہ تھے ایک عالم تھے انہوں نے ان کو پہچان لیا تھا، تو یہاں پہ اس زمانے میں اس طرح سے ہوا تھا۔ لیکن اس کے بعد کی تاریخ میں جب ہم پڑھتے ہیں کہ کرسچنز نے کس طرح سے مسلمانوں پہ ظلم کیے، کس طرح سے ان کی خون بہائے تھے، اللہ اکبر، تو یہ اس زمانے کی کرسچنز کی بات ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان لوگوں نے کس طرح سے مسلمانوں کی مدد کی تھی۔ اب یہاں پہ الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد سے ہمارا چھٹا پارہ بھی ختم ہوتا ہے۔